वजाह मसूद साहब जंग में कलम लिखते हैं और लिखते हैं तो लिखते ही चले जाते हैं। कभी कभी ऐसा भी लिख देते हैं जिसका हक़ाइक़ के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं होता। उनका दूसरा कलम भी ऐसा ही सामने आया है। आसिफ अली साहब की तरफ से निशानदेही की गई है, बल्कि उन्होंने इस पर तबसरा भी किया। उन्होंने पहले हमें फ़ोन किया था, उन्होंने यहाँ हमारे पास आना था, हमारे पास आए, लेकिन इस मौजू पर अफसोस है कि हम बात ना कर सके। तो इस दौरान उनका दूसरा कलम भी सामने आ गया जो नजरिया पाकिस्तान के साथ लगा नहीं खाता। इस हवाले से आसिफ अली साहब की तरफ से एक तशफ़ी जवाब दिया गया है, आपके सामने रखते हैं कि वजाह मसूद साहब क्या कहते हैं और आसिफ अली साहब ने किस तरह से हक़ाइक़ सामने ला के इन सब की नफी की है। जरा मुलाहिज़ा कीजिए आसिफ अली साहब का जवाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे सामने आज का रोजनामा जंग है। आज 18 मार्च 2026 है। इसके इदारती सफ़ा पर एक साहब का कॉलम छपा है। उसका उन्वान है कौमी रियासत, नजरिया पाकिस्तान और हमारा ख्वाब परेशान। मुझे ये गर्ज नहीं है कि ये कॉलम किस साहब का है। मेरे पेश नजर ये बात है कि ये रोजनामा जंग में शाया हुआ है और इसकी अहमियत रोजनामा जंग अपनी जुबान से तहरीरी तौर पर अपने अखबार पर लिखता है कि ये पाकिस्तान में सबसे ज्यादा शाया होने वाला अखबार है रोजनामा जंग। इसके इदारती सफ़े पर अब इदारिया तो गायब है, सिर्फ कॉलम छपे होते हैं। और जिन साहब का मैं जिक्र कर रहा हूं उन्हें शायद पैदाइशी तौर पर इस्लाम के नाम से चिढ़ है, इस्लाम के निज़ाम से चिढ़ है। अल्लाह और रसूल ने हमें कुरान की सूरत में, शरीयत इस्लामिया की सूरत में जो एक जामे निज़ाम हयात दिया है, उससे उन्हें कोई पैदाइशी दुश्मनी लगती है। ये उनका कोई नफ्सियाती मसला है। मैंने जिस तरह अर्ज किया कि अगर ये कॉलम जंग में शाया ना हो तो शायद इसे नजरअंदाज किया जा सकता है, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि जंग का जो इदारती सफ़े का इंचार्ज है या ये जो मुस्तकिल कॉलम निगार हैं जंग के, जिन साहब के कॉलम का मैंने हवाला दिया, ये वही मुस्तकिल लिखने वालों में से एक है। इन सब का जंग के अदारती सफ़े पर कोई इस तरह कब्जा है कि जब उनके दिल में कोई तकलीफ होती है, ठेस पहुंचती है, इस्लाम का नाम सुनकर पेट में मरोड़ उठता है, तो वो इसमें नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ कॉलम लिख देते हैं। पहली बात तो यह है कि नजरिया पाकिस्तान को खुद आईने पाकिस्तान में वाजे कर दिया गया है। सदर पाकिस्तान, सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जब अपना हल्फ उठाते हैं तो पहली बात यह है कि सदर और वजीर आजम का मुसलमान होना जरूरी है, और वो अपने हल्फ में इस बात का इकरार करते हैं कि वो अल्लाह ताला की तौहीद और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खातुम नबीन होने पर ईमान रखते हैं। यानी हुजूर की खत्म नबूवत भी ईमान का एक लाजमी जुज़्व है, बल्कि इस्लाम की असास है। जब तक कुरान का, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का, बल्कि खत्म नबूवत का सदर और वजीर आजम अपने हल्फ में इजहार नहीं कर लेते, इकरार नहीं कर लेते, उस वक्त तक वो अपने सदारती फ़राइज़, या बतौर वज़ीर आज़म की मैं बात करता हूँ कि वो वज़ीर आज़म के फ़राइज़ अदा करने की अहलियत नहीं रखते। अब इसी पाकिस्तान के सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर आला, गवर्नर, बल्कि पार्लियामेंट के अरकान, सेनेट, कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, उनके अरकान जब हल्फ उठाते हैं तो उसके हल्फ में ये बात शामिल है कि मैं इस्लामी नजरिए के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशा रहूंगा,
اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو پاکستان کی اساس ہے۔ تو نظریہ پاکستان دوسرے لفظوں میں اسلامی نظریہ ہے، اور پاکستان کی پارلیمنٹ کے ہر رکن کو اپنے حلف میں یہ اقرار کرنا پڑتا ہے، حلفاً اظہار کرنا پڑتا ہے کہ ہم اسلامی نظریے کے تحفظ کے لیے کوشاں رہیں گے۔ اور یہی اسلامی نظریہ ہے جو جنگ کے مستقل کالم نگاروں اور جنگ کے جو ادارتی صفحے کا انچارج ہے، وہ سب اس میں شریک مجرم ہیں کہ وہ جب دل چاہتا ہے قائد اعظم کے تصور پاکستان پر، قائد اعظم کے نظریہ پاکستان پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ وہ ڈائریکٹ اسلام کا نام نہیں لیتے، لیکن انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ آئین پاکستان میں یہ وضاحت کر دی گئی ہے کہ اسلامی نظریے کا تحفظ، اس کے لیے کوشاں رہنا، اور یہ پاکستان کے قیام کی بنیاد ہے۔ یہ ہے نظریہ پاکستان۔ اسی نظریہ پاکستان کو یہ جو کالم نگار ہے وہ کہتا ہے یہ خود ساختہ نظریہ پاکستان ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے کوئی اپنے گھر میں نظریہ پاکستان نہیں گڑھا، کسی بھی پاکستانی نے نظریہ پاکستان اپنے گھر میں نہیں بنایا۔ ہم اسی نظریہ پاکستان پر ایمان رکھتے ہیں، اسی نظریہ پاکستان کو، قائد اعظم کے تصور پاکستان کو اپنا نظریہ پاکستان کہتے ہیں، اور جس کا اظہار آئین پاکستان میں بھی بار بار کیا گیا۔ اب آئین پاکستان کے حوالے سے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے تو پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے۔ یہ جو سیکولر حضرات ہیں دراصل یہ اسلام دشمن ہے، اور میں فتویٰ جاری نہیں کرتا، کسی بھی سیکولر بندے سے پوچھ لیں، اس کو اس کی بہت تکلیف ہے، اذیت ہے کہ پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان کیوں ہے۔ اس کا نام جمہوریہ پاکستان ہونا چاہیے، لفظ اسلامی اس کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہر سیکولر طبقہ سے تعلق رکھنے والے ہر شخص کی سوچ ہے، آپ ان سے براہ راست پوچھ سکتے ہیں، اس لیے یہ کسی ملا کے فتوے کی بات نہیں ہے۔ اور پھر آگے پاکستان کا اسٹیٹ ریلیجن اسلام ہوگا، ریاست کا جو ریلیجن ہے وہ اسلام ہوگا۔ یہ فرد واحد کی بات نہیں ہو رہی، پوری ریاست کی اجتماعی طور پر بات ہو رہی ہے۔ اور یہ ایک بہت ہی ایک کہہ لیں کہ بہت امپارٹنٹ نقطہ ہے جس پر میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ اس پر بھی ہر سیکولر طبقہ سے تعلق رکھنے والے فرد کو اذیت بھی ہے، تکلیف بھی ہے، قد بھی ہے، دشمنی بھی ہے، عناد بھی ہے کہ پاکستان کا اسٹیٹ ریلیجن اسلام ہے۔ اب آگے چلتے ہیں کہ اسی دستور پاکستان میں یہ واضح طور پر لکھ دیا گیا ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون سازی قرآن و سنت سے متصادم نہیں ہو سکتی، اور جو اس وقت قانون ہے نافذ العمل ہے، اگر وہ قرآن و سنت سے متصادم ہیں تو ان کو تبدیل کر کے انہیں قرآن و سنت کے مطابق بنایا جائے گا، یا ان قوانین کو ختم کر دیا جائے گا جو قرآن و سنت سے متصادم ہے۔ یہی نظریہ پاکستان۔ اور اگر قائد اعظم کی بات کی جائے تو اب میں قائد اعظم کا ایک ایسا اقتباس پیش کرنا چاہتا ہوں، آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جو انہوں نے 25 جنوری 1948 یہ انہوں نے کراچی میں بار ایسوسی ایشن کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے جو خطاب کیا تھا، میں اس کا حوالہ دے رہا ہوں۔ اور خاص بات یہ ہے کہ یہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دن تھا، اور قائد اعظم نے اس تقریر میں فرمایا، میں انہی کے الفاظ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ لوگوں کا ایک طبقہ دیدہ و دانستہ شرارت کرتے ہوئے یہ پراپیگنڈا کر رہا ہے کہ پاکستان کا دستور شریعت کی بنیاد پر نہیں بنایا جائے گا۔ اس میں قائد اعظم کے ان الفاظ پر غور کریں کہ انہوں نے اس طبقے کو شر انگیزی کا مرتکب قرار دیا، شرارت کا مرتکب قرار دیا، جو یہ جھوٹا پراپیگنڈا کرتے تھے کہ پاکستان کا دستور اسلامی شریعت کی بنیاد پر نہیں بنایا جائے گا۔ قائد اعظم آگے فرماتے ہیں کہ آج بھی اسلامی اصولوں کا زندگی پر
उसी तरह इतलाक हो सकता है जिस तरह 1300 साल पहले हुआ था। 1300 साल पहले, ये 25 जनवरी 1948 की तकरीर है, अब तकरीबन 1400 साल कह लें। 1400 साल पहले रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था। जिस तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इनफरादी और इज्तिमाई जिंदगी में इस्लाम पर अमल करके दिखाया, कायदे आज़म उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं कि कायदे आज़म के इस्लामी उसूल आज भी उसी तरह नाफिजुल अमल है। ये कायदे आज़म फरमाते। फिर उन्होंने कहा कि किसी को जमहूरियत, मुसावात और हुर्रियत से खौफजदा होने की क्या जरूरत है, जबकि वो दयानत के आला तरीन मयार पर मबनी हो और इसकी बुनियाद हर शख्स के अदल और मुसावी बर्ताव पर हर शख्स के साथ अदल और मुसावी बर्ताव पर रखी गई हो। इसमें कायदे आज़म ने उस जमहूरियत की तरफ इशारा किया है जो उन्होंने इस्लाम से सीखी है, क्योंकि उन्होंने, ये उनके अल्फाज अब दोहरा रहा हूं, इस्लाम और इसके नस्ब-ओ-लैन ने हमें जमहूरियत का सबक पढ़ाया है। कायदे आज़म क्या फरमा रहे हैं? इस्लाम ने हमें, और ये कई दफा कायदे आज़म ने, कभी उन्होंने सहाफियों से बात करते हुए कहा कि मुझे ताज्जुब है कि आप जमहूरियत की बात कर रहे हैं, हमें 1300 साल पहले हमने इस्लाम से जमहूरियत सीखी थी। अब ये बार बार मैं कायदे आज़म की अल्फाज क्यों दोहरा रहा हूं कि कायदे आज़म कह रहे हैं कि हमने इस्लाम से जमहूरियत सीखी, और ये जो कालम निगार हैं जंग में, जो मुस्तकिल तौर पर इस्लाम के हवाले से ज़हनी अजियत और ज़हनी आर्जे में मुब्तला रहते हैं, वो आज 18 मार्च 2026 के अपने कालम में ये लिखते हैं कि जमहूरियत नजरियाती रियासत जमहूरी रियासत नहीं होती। अगर हम पाकिस्तान को नजरियाती रियासत कहेंगे, इसको इस्लामी नजरिए पर उस्तवार करेंगे, तो फिर ये जमहूरी रियासत नहीं रहेगी। ये कालम निगार का कहना है। और कायदे आज़म फरमाते हैं कि हमने इस्लाम और उसके नस्ब-ओ-लैन से जमहूरियत को सीखा है। ये फर्क है कायदे आज़म की सोच में और कायदे आज़म के तस्वुर पाकिस्तान में और आज के सेकुलर तबके में। कायदे आज़म आगे चलकर फरमाते हैं, ये 25 जनवरी की तकरीर अभी जारी है, 25 जनवरी 1948 बतौर गवर्नर जनरल पाकिस्तान, और मौका क्या है? मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो फरमाते हैं कि इस्लाम सिर्फ रस्म व रवाज, रवायात और रूहानी नज़रियात का मजमुआ नहीं, बल्कि हर मुसलमान के लिए एक ज़ाब्ता भी है। इस्लाम सिर्फ इबादत तक महदूद नहीं है, हर मुसलमान के लिए एक ज़ाब्ता है जो उसकी जिंदगी, उसके कंडक्ट, बल्कि उसकी सियासत और इक्तसादियात पर भी मुहित है। अब दो चीजें हैं। सियासत किसे कहते हैं? सियासत है मुल्क के निज़ाम को चलाने का नाम, और इक्तसादियात है मुल्क के मुआशी निज़ाम को हम इक्तसादियात, इसमें इनफरादी इक्तसादियत की बात नहीं हो रही। कायदे आज़म ये फरमा रहे हैं कि इस्लाम एक ऐसा ज़ाब्ता हयात है कि उसमें, इस्लाम के ज़ाब्ता हयात में का जो ज़ाब्ता हयात है वो हमारी सियासत पर भी मुहित है, और इक्तसादियात, यानी इक्तसादियात और सियासत के शोबों में भी इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है, मुकम्मल रहनुमाई। ये कायदे आज़म के अल्फाज है। तो इन अल्फाज के बाद ये जो कायदे आज़म का नुक्ता नजर है, यही कायदे आज़म का तस्वुर पाकिस्तान है, यही नजरिया पाकिस्तान है। इसको खुद साख्ता नजरिया पाकिस्तान कहकर नजरिया पाकिस्तान की मजम्मत करने का ये जो इन जाहिल कालिम नगारों को, जिन्होंने जंग के दारती सफा पर कब्जा किया हुआ है, उन्हें सोचना चाहिए कि जब वो खुद साख्ता नजरिया पाकिस्तान कहते हैं तो वो किसके नजरिया पाकिस्तान को खुद साख्ता कर रहे हैं? दरअसल वो कायदे आज़म के तस्वुर पाकिस्तान पर हमला कर रहे हैं। अब मैं कायदे आज़म का एक और, ये भी फरवरी 1948, फरवरी 1948 अमेरिका के अवाम के नाम कायदे आज़म ने रेडियो पर अपना एक पैगाम, ये रिकॉर्डिंग है, कायदे आज़म ने जो रेडियो पर एक पैगाम दिया
امریکہ کے عوام کے نام یعنی ایک انٹرنیشنل فورم پر بات کرتے ہوئے قائد اعظم نے کہا کہ پاکستان کی دستور ساز اسمبلی نے ابھی پاکستان کا آئین مرتب کرنا ہے۔ میں نہیں جانتا کہ اس آئین کی حتمی شکل کیا ہوگی، لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ اسلام کے بنیادی اصولوں کا آئینہ دار ہوگا، اسلام کے بنیادی اصولوں کا آئینہ دار ہوگا اور جمہوری طرز کا ہوگا۔ اسلام کے یہ اصول آج بھی اسی طرح زندگی پر منطبق ہو سکتے ہیں جس طرح وہ 1300 سال پہلے ہو سکتے تھے۔ یہ فروری 1948 ہے۔ پہلے میں نے جنوری 48 کی قائد اعظم کی تقریر کا حوالہ دیا۔ یہ امریکہ کے عوام کے نام ریڈیو پر قائد اعظم کا پیغام ہے۔ اس میں بھی وہ اسی بات کو دہرا رہے ہیں کہ اسلام کے جو اصول ہیں وہ اسی طرح زندگی پر، اور زندگی کیا ہے؟ کولیکٹو، انفرادی بھی کولیکٹو زندگی بھی، اس پر منطبق ہو سکتے ہیں اسلامی اصول جس طرح وہ 1300 سال پہلے تھے۔ آگے چل کر وہ کہتے ہیں اسلام اور اس کے اصولوں نے ہمیں جمہوریت کی سبق دی ہے۔ اور یہ جو جاہل مطلق کالم نگار ہے وہ کہتا ہے کہ نظریاتی ریاست جمہوری ریاست نہیں ہوتی، یعنی جو ریاست اسلامی نظام سے جڑی ہوگی وہ جمہوری ریاست نہیں ہوگی۔ یہ جاہل مطلق کالم نگار فرما رہے ہیں، انورٹڈ کامز میں فرما رہے ہیں۔ اور قائد اعظم امریکہ کے عوام کے نام اپنے میسج میں بھی یہ کہتے ہیں، اور 25 جنوری 1948 کی تقریر میں بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم نے اسلام اور اس کے آئیڈیلزم، اس کے اصولوں، اس کے نصب و لعن سے جمہوریت سیکھی ہے۔ یہ ہے قائد اعظم کا تصور ہے پاکستان، یہ ہے ہمارا نظریہ پاکستان۔ اور آخر میں وہی مجہول کالم نگار اپنے کالم کے آخر میں لکھتا ہے کہ اگر ہم نے ملک کو انتہا پسند عناصر سے پاک کرنا ہے تو ہمیں خود ساختہ نظریہ پاکستان ترک کر کے بابا قوم کے جمہوری خواب کی طرف پلٹنا ہوگا۔ بابا قوم حضرت قائد اعظم محمد علی جناح، میرا تو خیال ہے کہ ان لوگوں کی پلید زبان پر قائد اعظم کا نام بھی نہیں آنا چاہیے۔ قائد اعظم تو یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے اسلام اور اس کے اصولوں سے جمہوریت سیکھی ہے، اور اگر اسلام اور اس کے اصولوں پر عمل کیا جائے گا تو یہ شخص کہتا ہے کہ نظریہ پاکستان کو ترک کر دینا چاہیے۔ میں بار بار دہرا رہا ہوں کہ نظریہ پاکستان نے کسی فرد واحد پاکستانی کے گھر میں جنم نہیں لیا۔ نظریہ پاکستان وہ ہے جس نے خود پاکستان کو جنم دیا، کیونکہ نظریہ پاکستان پہلے تھا، جغرافیہ پر پاکستان بعد میں قائم ہوا۔ اور قائد اعظم بار بار، میری پوری کتاب جناح اسلام اور پاکستان آپ کے سامنے ہے، دستور پاکستان کی اسلامی دفعات آپ کے سامنے ہے۔ آپ کے گھر میں آئین پاکستان کی کاپی ہو، آپ کے گھر میں قائد اعظم کی سپیچز کی کوئی کتاب ہو، اگر آپ کے گھر میں نہیں، آپ قائد اعظم لائبریری لاہور میں، آپ پنجاب پبلک لائبریری لاہور میں، آپ کسی بھی بڑی لائبریری میں لاہور میں جا کر قائد اعظم کی سپیچز جو بزم اقبال نے چھاپی ہیں لاہور میں، اور قائد اعظم کی وہ تمام سپیچز جو قائد اعظم اکیڈمی کراچی نے چھاپی ہیں، آپ ان کتابوں میں خود تحقیق کر سکتے ہیں کہ قائد اعظم نے کیا فرمایا اسلام کے حوالے سے۔ اب میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، میرے پاس سہر ہے اس حوالے سے مواد تو بہت زیادہ ہے، لیکن میں ایک 21 فروری، یہ بھی 1948 کی تقریر، اور یہ ایک فوجی رجمنٹ سے ملیر کینٹ کراچی میں قائد اعظم کا خطاب۔ قائد اعظم فرماتے ہیں اپنے فوج کی ایک یونٹ سے کہ آپ نے دنیا کو فسطائیت کی مصیبت سے نجات دلانے کے لیے اور اسے جمہوریت کے لیے محفوظ کرنے کی خاطر خطۂ ارض کے دور دراز گوشوں میں بہت سی جنگیں لڑی ہیں۔ اب آپ کو اپنے وطن میں اسلامی جمہوریت، اسلامی معاشرتی عدل اور انسانی مساوات کے فروغ کے لیے سینہ سپر ہونا ہوگا۔ قائد اعظم نے یہاں اسلامی جمہوریت کا لفظ استعمال کیا ہے، اسلامی معاشرتی عدل، اور اسلامی معاشرتی عدل کا بھی الفاظ قائد اعظم کی اتنی تقریروں میں ہے۔ آپ قائد اعظم صرف معاشرتی عدل بھی کہہ سکتے تھے، سوشل جسٹس بھی،
لیکن قائد اعظم کی بات بھی اس وقت تک مکمل نہیں ہوتے تھے جب وہ سوشل جسٹس کے ساتھ اسلام کا نام نہیں لیتے تھے۔ اور جمہوریت کی میں بات، یہ فوجی یونٹ سے کتاب ہے، تو وہ ان کو بھی ہدایت کر رہے ہیں کہ آپ اسلامی جمہوریت کے لیے، انسانی مساوات کے لیے اور اسلامی سوشل جسٹس کے لیے آپ کو سینہ سے پر رہنا ہوگا۔